अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। अगर आप मस्जिद नबी शरीफ आए हैं और पहली मरतबा हाज़िरी देने जा रहे हैं और आपको नहीं पता, आपको गाइड करने वाला कोई नहीं है कि हाज़िरी किस तरह से देनी है रोज़ा रसूल पर, मर्द हज़रात के लिए ये वीडियो है। तो एक मुख्तसर सी वीडियो में मैं सिर्फ आपको बता रहा हूँ कि आपने कहाँ से जाना और किस तरीके से हाज़िरी देनी है। मैं अंदर के मनाज़िर आपको नहीं दिखाऊँगा, बाहर से जो रास्ता है वो मैं आपको गाइड कर दूँगा। इस वीडियो को मुकम्मल देख लीजिएगा। सलातो वस्सलाम अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह। सबसे पहले आप सब्ज़ गुम्बद शरीफ के सामने आ जाए और बाअदब तरीके से यहाँ हाज़िरी दें। यहाँ पर खड़े होकर सलातो सलाम पढ़ें, हुज़ूर सलातो सलाम की बारगाह से हाज़िरी की इजाज़त तलब करें। ठीक है, सब्ज़ गुम्बद पर यहाँ खड़े होने के बाद आप जब हाज़िरी दे लें तो बिल्कुल जब आप सीधे खड़े होंगे तो आपके उल्टे हाथ की जानिब मैं आपको लेके चल रहा हूँ और आप ये रास्ता देख लेंगे। उल्टे हाथ की जानिब नमाज के अलावा, नमाज के टाइम में ये रास्ता बंद होगा, नमाज के अलावा टाइम में ये रास्ता आपको खुला हुआ मिलेगा। जिस रास्ते से मैं आपको लेके जा रहा हूँ, ये वाहिद रास्ता है मर्द हज़रात की रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर हाज़िरी का। ठीक है, मैं आपको रास्ते तक लेके जाऊँगा। जब मस्जिद के अंदर रोज़ा रसूल की तरफ हम चले जाएंगे, वहाँ से फिर ये वीडियो एंड हो जाएगी। तो ये रास्ता है, ये आप यहाँ से आए रोज़ा रसूल से उल्टे हाथ की जानिब और यहाँ मुड़ गए, यहाँ से आपको लोग जाते हुए नज़र आ जाएंगे। ये तरीक़ है बाबुस्सलाम, रास्ता है बाबुस्सलाम का और रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर हाज़िरी का ये निशान भी बना हुआ है और ये लिखा हुआ भी है। ठीक है, ये रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर हाज़िरी का रास्ता है। एक ही रास्ता है ये और सिर्फ मर्द हज़रात के लिए। ख़वातीन देख रहे हैं आप, इनको वापसी कर दिया गया है। ख़वातीन को यहाँ से जाने की इजाज़त नहीं है। ख़वातीन का रास्ता इंशाअल्लाह हम अपने किसी वीडियो के अंदर दोबारा आपको बताएंगे। ये हम जा रहे हैं रोज़ा रसूल पर हाज़िरी के लिए। बाबुस्सलाम से हम दाखिल हुए हैं, हम ये बाबुस्सलाम की तरफ हम जा रहे हैं। ठीक है, बाबुस्सलाम तक मैं आपको लेके जाऊंगा और वहाँ से फिर आप समझ जाएंगे कि आपने सीधा जाना है तो आपका रोज़ा रसूल पर हाज़िरी हो जाएगी। यहाँ पर यहीं बता दूँ मैं आपको, जब आप बाबुस्सलाम से जाएंगे तो सबसे पहले जो हाज़िरी होगी, देखें रश की वजह से यहाँ पर लोगों को रोक के भेजा जा रहा है। रश ज़्यादा होने की वजह से यहाँ पर लोगों को रोका हुआ है, फिर मज़ीद लोगों को आगे छोड़ा जाएगा। तो पहले ही मैं आपको बता रहा हूँ कि आपने ये मुबारक मंज़र भी आप देखते रहें। सलातो वस्सलाम अलैका या हबीबल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूरुल्लाह। आप जब जाएंगे तो सबसे पहले जो सुनहरी जालियाँ आएंगी उनको छोड़कर दूसरी जालियाँ जैसी आएंगी, उस पर लिखा होगा रसूलुल्लाह। तो वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रोज़ा मुबारक है। और उसके बाद हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु और उसके बाद फिर हज़रत उमर फ़ारूक़ आज़म रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का रोज़ा मुबारक है। तो सबसे पहले आप हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बारगाह में सलाम अक़ीदत पेश करेंगे, सलाम पढ़ेंगे। उसके बाद आप हज़रत उमर फ़ारूक़ आज़म रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की बारगाह में हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ खलीफा अव्वल हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ की बारगाह में सलाम पढ़ेंगे और फिर उसके बाद हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की बारगाह में सलाम पढ़ेंगे। ये जो सब्ज़ गुम्बद शरीफ आपको नज़र आ रहा है, ये गुम्बद शरीफ, इसके बिल्कुल आयन नीचे हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की कब्र मुबारक मौजूद है। और इस गुम्बद के भी ऊपर अगर आप देखें, मैं आपको थोड़ा सा और करीब ले जाके जूम करके दिखाई देता हूँ, तो ये आपको एक खिड़की भी दिख रही होगी, छोटी सी एक आपको चकोर सा डब्बा नज़र आ रहा होगा। देखिए ये खिड़की बिल्कुल ऐन रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नीचे की तरफ है। यानी इस वक्त अगर मैं बिल्कुल सामने खड़ा हूँ तो मैं बिल्कुल रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने मौजूद हूँ। तो यहाँ पर भी आप सलाम पढ़ें, अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद मादिनिल जूदी वल करम व अला आलिहि व सहबिहि व बारिक वसल्लम। रोज़ा रसूल में जो कब्र की तरतीब है वो इस तरीके से कि यहाँ जैसे सीधे हाथ की तरफ हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम का रोज़ा है, तो इस जानिब यानी मैं जहाँ बिल्कुल गुम्बद ख़ज़रा के अगर सामने खड़ा हूँ तो मेरे उल्टे हाथ की जानिब हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम का सर मुबारक है और मेरे सीधे हाथ की जानिब जहाँ से लोग निकल रहे हैं यहाँ पर हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कदमैन हैं। इसी तरीके से हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ की कब्र उनके बाद और हज़रत अबू बकर के बाद हज़रत उमर की कब्र यहाँ पर मौजूद है। तो जब आप गुम्बद के बिल्कुल सामने खड़े होते हैं तो आपके सीधे हाथ की जानिब हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सर मुबारक होता है और आपके उल्टे हाथ की जानिब यहाँ पर हुज़ूर के कदमैन शरीफैन होते हैं। पहले यहाँ से हाज़िरी दी जाती थी, जहाँ से लोग आपको निकलते हुए नज़र आ रहे हैं। ये बाबुल बकी और बाब जिब्राइल का रास्ता है। पहले यहाँ से लोग आते थे, यानी कदम से आते थे, क्योंकि बड़ों की बारगाह में उनके कदमों से आया जाए, ये अदब का तकाजा होता है। लेकिन अब सऊदी गवर्नमेंट ने यहाँ से रास्ता बना दिया है। ये है बाबुस्सलाम का रास्ता। मर्द हज़रात के लिए वीडियो बहुत अहम है। अभी रश ज़्यादा है, फजर की नमाज़ का बाद का मंजर है, तो आगे रोक के भेज रहे हैं। जब रश नहीं होता तो आपको इस तरीके से रोकते नहीं, सीधे आपको जाने देते हैं। सही है, मर्द हज़रात बहुत आसानी से फॉलो कर सकते हैं। जब वो गुम्बद के सामने आएंगे तो उनको रास्ता मिल जाएगा।
تو یہاں پر درود سلام پڑھتے میں آئیں. اور یہاں صرف میں یہ ویڈیو بنا رہا ہوں باب السلام تک صرف سمجھانے اور بتانے کے لیے. باب السلام کے بعد بس میرا مشورہ یہ ہے کہ اس کے بعد آپ موبائل فون کو اپنے جیب میں رکھیں, بالکل بھی موبائل فون نہ نکالیں, اور کوشش کریں کہ چپل بھی اگر آپ پہن کے آئے ہوئے ہیں تو اسے کسی بیگ وغیرہ میں ڈال لیں, ورنہ چپل کہیں رکھوا دیں کسی اپنے عزیز کسی قریبی کے پاس. یہ آپ دیکھ رہے ہیں ماشاء اللہ زائرین مدینہ کا رش ہے, اپریل کا مہینہ ہے یہ, اور رش کی کیفیت یہ آپ کے سامنے کہ لوگ لائنوں میں لگے ہوئے ہیں, اور ہجوم کا ہجوم جو ہے وہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں سلام عقیدت پیش کرنے کے لیے انتظار کر رہا ہے. ایک کے بعد ایک لوگ جائیں گے. ابھی ہم بھی یہاں لائن میں لگ جاتے ہیں, انتظار کرتے ہیں, اور پھر جب باب السلام تک پہنچتے ہیں تو آپ کو دکھاتے ہیں. باب السلام تک بس یہ راستہ دکھاؤں گا میں آپ کو, اور اس کے بعد پھر ہم جب باہر نکل جائیں گے باب السلام سے پھر انشاءاللہ آپ کو راستہ دکھایا جائے گا. یہ ابھی ہم انتظار پہ آ گئے ہیں. یہ گیٹ ہے باب السلام, گیٹ نمبر 1 کے اوپر لکھا ہوا ہے. یہاں سے جب آپ داخل ہوں گے تو وہ آپ الٹے ہاتھ کی جانب رسول صلی اللہ علیہ وسلم آئے گا. یہ ہم داخل ہوتے ہیں یہاں سے, سلام پیش کرنے کے بعد باہر آتے ہیں. یہ ہے باب السلام. 16 نمبر گیٹ کے ساتھ یہ سنہری جالیوں کی ایک وال پیپر لگایا ہوا ہے. تو میں یہاں سے آپ کو سمجھا دیتا ہوں, میں روزہ رسول پہ اندر ویڈیو نہیں بنا سکتا تھا, تو اس جالیوں کے ساتھ اکثر لوگ یہاں سے سلام شروع کرتے ہیں. یہ روزہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس مقام پر تشریف فرما ہے. سر مبارک آپ کا سیدھے ہاتھ کی جانب ہے, الٹے ہاتھ کی جانب آپ کے قدمین ہے. اس کے بعد پھر حضرت ابوبکر صدیق موجود ہیں, اور آپ کے بعد حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ موجود ہیں. یہاں سے لوگ اکثر جھانکنے کی بھی کوشش کرتے ہیں, تو آپ کو یہاں سے جھانکیں گے تو اندر پردے نظر آئیں گے. سب سے اہم چیز ان سنہری جالیوں کے اوپر بالکل کیا لکھا ہوا ہے دیکھیں آپ. یا ایھا الذین آمنوا لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی ولا تجہروا لہ بالقول کجہر بعضکم لبعض ان تحبط اعمالکم وانتم لا تشعرون. شور کرنے والے لوگ توجہ سے سن لیں, جو لوگ روزہ رسول پہ جا کے ویڈیو کالیں لگا لیتے ہیں, زور زور سے اپنے گھر والوں سے باتیں کر رہے ہوتے ہیں, یا وہ لوگ بھی جو بعض اوقات ادب میں محبت میں پیچھے ہو کے کھڑے ہو جاتے ہیں بہت دیر تک, اور پھر شرطا جو ہے وہ ان کو آوازیں مارتا ہے, شور کرتا ہے ان کی وجہ سے, وہ بھی شور کا باعث بنتے ہیں. قرآن کی آیت سورہ حجرات, اے ایمان والو اپنی آوازوں کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی آواز سے بلند نہ کرو جس طریقے سے تم آپس میں ایک دوسرے سے بات کرتے ہو, کہیں ایسا نہ ہو کہ تمہارے سارے اعمال ضائع ہو جائیں. وَأَنْتُمْ لَا تَشْعُرُونَ, اور تمہیں پتہ بھی نہ چلے, تمہیں خبر بھی نہیں ہوگی, تمہارے سارے اعمال کیا ہوں گے, ضائع کر دیے جائیں گے. تو اس لیے برائے مہربانی آپ جب حاضر ہوں, آپ کو اگر تصویریں کھنچوانے کا شوق ہے آپ یہاں آ جائیں, وال پیپر لگایا گیا ہے انہوں نے, آپ یہاں آ کے تصویریں کھنچوا لیں. لیکن جب آپ روزہ رسول پر حاضر ہوں تو کیمرے کو آپ بالکل بھی نہ رکھیں. یہ دیکھ لیں, یہ روزہ رسول نہیں ہے, یہ ایک بلڈنگ کی ہے, ٹھیک ہے نا. بلڈنگ کے آگے انہوں نے یہ وال پیپر لگایا ہوا ہے, بالکل سیم روزہ رسول کا یہ پرنٹ یہاں پر رکھا ہوا ہے. اگر آپ تصویریں کھنچوانا چاہتے ہیں آپ یہاں کھنچوا لیں. سنہری جالیوں پر موبائل کا استعمال نہ کریں. یہاں پر ایک اور آیت دکھا دیتا ہوں, یہ مکان محمد نبی احد من رجالکم ولکن رسول اللہ وخاتم النبیین وکان اللہ بکل شیء علیما. یہ ہے آیت ختم نبوت. حضور علیہ الصلوۃ والسلام اللہ کے آخری نبی, آپ کے بعد اب کوئی نبی نہ ہے, نہ آئے گا, نہ آ سکتا ہے. یہ حضور کی ختم نبوت کی دلیل اور پہچان ہے. تو میں نے سوچا کہ اس ویڈیو کے اندر جو میں نے روزہ رسول کی حاضری کے حوالے سے بنائی تھی, یہ ویڈیو بھی ایڈ کر دوں. میری مائیں بہنیں بھی جو دیکھنا چاہتی ہیں روزہ رسول کو اندر کی جانب سے, تو وہ ویڈیو کے چکر میں نہ رہیں, یا تو آپ لائیو جو ٹی وی چینل پہ آ رہا ہوتا ہے وہاں سے دیکھ لیں, ورنہ آپ یہاں آ جائیں, یہاں سے دیکھیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا روزہ مبارک, اور یہاں سے پھر حضرت ابوبکر صدیق اور حضرت عمر. آپ اس طرف سے آتے ہیں, ایسے آتے ہیں آپ, اور یوں حاضری دیتے ہوئے آپ ایسے چلے جاتے ہیں, ٹھیک ہے. جب آپ حاضری دے لیں گے تو آپ اس دروازے سے باہر آئیں گے. یہ لوگ آپ کو باہر آتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. یہ باب البقیع کہلاتا ہے. بسم اللہ والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ. اللہم اغفر لی ذنوبی وافتح لی ابواب رحمتک. یہاں سے آپ سیدھا باہر کی جائیں آ جائیں گے, یہ سیدھا راستہ. کوشش یہ کریں کہ جب حاضری دیں تو بالکل سیدھے سیدھے حاضری دیتے ہوئے سلام پڑھتے ہوئے آپ سے آ جائیں. وہاں ٹھہرے مت, آپ ٹھہریں گے شرطا آپ کو دیکھ کر شور کرے گا, آوازیں نکالے گا. آپ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں شور کا اور آواز بلند کرنے کا باعث نہ بنے, یہ کوشش کریں. تو یہ حاضری کا راستہ, یہ طریقہ ہے. وہاں سے ہم گئے تھے, وہ جانے کا راستہ سامنے لوگ جاتے ہوئے دکھ رہے ہیں آپ کو, یہ گنبد شریف, اور یہاں سے ہم واپسی آ رہے ہیں. یہ ہے باب البقیع سے واپسی کا راستہ. جی تو یہ تھا حاضری کا راستہ اور طریقہ. بس اتنا کہوں گا کہ جب بھی حاضر ہوں تو میری جانب سے کیا علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں سلامت کیجیے گا. اللہ کہ مجھے بھی آپ کو بھی بار بار یہ سعادت نصیب فرمائے, آمین. بہت شکریہ. صبح کے شارٹ میں رش تھا تو آپ نے دیکھا تھا وہاں سے جا رہے تھے ہم,
اور اب رش کم ہے تو بالکل یہاں سے جا رہے ہیں، رش بالکل بھی نہیں ہے. وہ مسجد شریف ہمارے سامنے ہے. جب رش نہیں ہوگا تو آپ کو بالکل خالی ملے گا، اور رش ہوگا تو پھر آپ کو جو ہے وہ ایک جھنڈ بنا کر اس میں ویٹ کروا کے پھر بھیجا جائے گا. صبح یہیں رک کے ہم نے ویٹ کیا تھا، مگر اب جو ہے وہ رش نہیں ہے. تو میں نے سوچا یہ بھی ویڈیو کے اندر ہم ایڈ کر دیں کہ رات کے وقت کا شاٹ ہے، وہ صبح کے وقت تھا، فجر کے بعد کا تھا. یہ ابھی عشاء کے بعد کا ہے. عشاء کے بعد ذرا لوگ کم ہوتے ہیں.